اللہ الرحمن الرحیم. آؤں میمن میں پہلو وزیر اعظم آئیں سے مخاطب کیا میں آجا وائی لائے بہت ساری چیز گنی نام میں آئے سمجھی کروں کہ جو فیسٹیول آئے پانچ میمن جو فیسٹیول بہت سارا تھیم بار ہوا ہے یہ آئیں آگے گیا ہونا فینٹا فیسٹیول ایوارڈ جو تھی رہے معاملو ان میں 31 دسمبر جنی آؤں نے مجھا دوست آئیں ساتھ ہونا آئے کہ انہیں بہت ساری چیزوں ملن جی ہیں بچے نے خاص کر بہت سارا ایجوکیشن کے حوالے سے بہت ساری معلومات ہیں اڑا آئے کے جو آئے فوڈ کورٹ ہونا آئے کہ کھادی کے ڈیولپمنٹ ہو نے بہنتی جی کہا یہ ہے کہ بچے نے جو جھولا ہے تو بچے جب ایک بڑے جا بھی جھولا ہے ان میں وڈا پوتے جی بیٹھ گئے ساتھ جھولا جھولی سی گنتا کوئی منع نہیں تھی اڑائیں گے آئے ان اچھی نے پانچ ہی سمجھو پانچ میم نے جو ایک پروگرام ہے ان میں ضرور اچھو ان میں انشاءاللہ بہت مزہ اچھی پورا گھر جڑو فیملی جڑو ماحول بنتا مجھے ساتھ انار ہی رہے ہوجا بھا آج ساتھ ہیں انارو اسپیشلی آئند لے اچھی دیا یاد رکھو آئی ماسی جو چھوکرو جنید مکاتی بھی اچھی ہوئی تھینک یو.